آپ کو پتا ہے پاکستان پشاور کے اندر ایک ایسا ادارہ موجود ہے جو پوری پوری گاڑی فائبر کی تیار کر لیتا ہے، جس طرح یہ ایمبولینسز ہیں، وہ سامنے کیا چیز ہے بھلا، موبائل ایگزامینیشن، ہمارے ادارے ہیں، میں اداروں کا نام نہیں لیتا، ان کے ایگزامینیشن اور ان کی وہ جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ ان گاڑیوں کے اندر ہوا کرے گی۔ یہ فوڈ اتھارٹی والوں کی گاڑی، ادھر آئے بھائی جان، یہ دیکھیں۔ اسی طرح اگر ہم آ جائیں، سنگل کیبن سے ڈبل کیبن ڈالا، پورا سنگل کیبن سے ڈبل کیبن یہ تیار کر دیتے ہیں۔ آج میں وہاں پر آیا ہوں، میں نے بیسیکلی اپنی گاڑی کے اندر کنسول لگوانا تھا، تو بھائی جان مجھے کوئی کوالٹی لاہور فیصل آباد میں پسند نہیں آ رہی تھی، کسی نے مشورہ دیا کہ آپ پشاور مارکس والوں کے پاس چلے جائیں۔ تو ادھر آئیں، آپ کو دکھاتے ہیں میں نے کیا لگوایا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ہم نے کنسول باکس، یوٹیلیٹی باکس بھی اسے بولتے ہیں، تو یہ یہاں سے مارکس والوں سے لگوایا ہے۔ میں نے تھائی لینڈ کے بھی دیکھے، پاکستان کے، چائنا کے، لیکن واللہ حیرانگی اس چیز کے اوپر ہے کہ پاکستان میں تو لوگ کوالٹی کے ساتھ کام کرتے ہی نہیں۔ ہم نے گھڑی لینی ہو، جوتی لینی ہو، شرٹ کپڑے لینے ہو، امپورٹڈ امپورٹڈ امپورٹڈ، ایون کے بیرے ساڈے تے ہن پرائم منسٹر وغیرہ بھی امپورٹڈ ہی آندے آ۔ تو حیرانگی اس چیز کی بات ہے کہ یہ ساری اپنی خالص پاکستانی چیزیں ہیں۔ تو اللہ پاک ہمارے ہر ادارے والوں کو اس طرح کا کام کرنے کی توفیق دے کہ جو ہمارے لیے مثال بنے، ہمارے ملک کا فخر بنے۔ ان سے فائبر کی یہ والی سروسز صرف پاکستانی ہی نہیں بلکہ غیر ملکی بھی لیتے ہیں۔ آپ اچھا کام کریں، پوری دنیا خود آپ کے پاس آئے گی۔ اللہ حافظ۔